اے اللہ ہم پر رحم فرما، نجات دلا اس کرونا سے، آج تو نے اپنے گھر آنے سے بھی روک دیا ہے۔ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا شہر بھی ہمارے لیے بند ہے، جمعہ بھی ہمارے لیے نماز کے لیے بند ہونے جا رہا ہے۔ اے مالک، بے شک موت اور زندگی دینے والی تیری ہی ایک ذات ہے، اے واحد مالک ہماری خطائیں بخش دے۔ اس وائرس کے خدشے سے آج کوئی اپنے نزدیک آنے نہیں دے رہا، واحد تیرا ہی ایک در ہے، اگر وہ بھی بند ہو گیا تو کہاں جائیں گے مالک؟ اے مالک ہم اذان بدلتی نہیں سن سکتے، اور اپنوں سے جدا بھی نہیں رہ سکتے، اور آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو بھی نہیں چھوڑ سکتے۔ اے مالک ختم کر دے اس وائرس کو، نست و نابود کر دے دشمنوں کے ارادوں کو، کھول دے تیرے در کے دروازے۔ اے اللہ مدد فرما، آج سائنس، سیاست، ٹیکنالوجی، میڈیکل اور پوری تیری مخلوق بے بس ہے، کرم کر میرے مالک، کرم کر ہم پر، پاکستان پر اور پوری دنیا پر۔ بے شک تیری ایک چھوٹی وبا کے پیچھے پوری دنیا بے بس ہو چکی ہے۔ ہمارے سب بھائیوں بہنوں سے دعا ہے کہ آمین کہہ کر زیادہ سے زیادہ اس دعا کو شیئر کریں، تاکہ شاید کوئی اللہ کا نیک بندہ آمین کہہ دے اور شاید یہ بیماری ختم ہو جائے۔ دعا کو ایڈمن نزان علی شاہ اور رضوان علی